एक बार पढ़ के दरवाजे खुले रख, रिस्क रूहानी और रिस्क जिस्मानी। अल्लाह मेरी नस्लों के लिए दुनिया की महंगाइयां, हालात, क्राइसिस, नाकामियां और पता नहीं आगे महंगाइयों की सूरत हाल क्या होगी, लेकिन अल्लाह मुझसे और मेरी नस्लों से रिस्क न छीन। तो फरमाया उस शख्स को कहे कि सूरत मैं अपनी नस्लों के लिए तवंगरी मनवा ले, अपनी नस्लों के लिए रिस्क मनवा ले, अपनी नस्लों के लिए वुसअत मनवा ले। 40 मिनट का अमल, सिर्फ 40 मिनट का अमल, रिज़्क बेबहा, आप और आपकी नस्लों के लिए रिज़्क के खजाने हाजिर। परदादा के बड़ों ने अमल किया, आज चौथी नस्ल बिर रईस है। छोटा सा अमल है, तारिक महमूद साहब बताएंगे इस वीडियो क्लिप में, तो बाकी बातें बाद में करते हैं। जल्दी से जर साहब ये वीडियो देख लें, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें, और जो मेरे नए सब्सक्राइबर नए व्यूवर्स हैं उनसे रिक्वेस्ट है चैनल को जरूर सब्सक्राइब किया करें और छोटा सा कमेंट जरूर छोड़ा करें हमारी हौसला अफजाई के लिए। इसे ये वीडियो देख लें, लेट्स सी। के दरवाजे खुले रख, रिस्क रूहानी और रिस्क जिस्मानी। अल्लाह मेरी नस्लों के लिए दुनिया की महंगाइयां, हालात, क्राइसिस, नाकामियां और पता नहीं आगे महंगाइयों की सूरत हाल क्या होगी, लेकिन अल्लाह मुझसे और मेरी नस्लों से रिस्क न छीन। तो फरमाया उस शख्स को कहे कि सूरत फातिहा पढ़, और सूरत फातिहा को एक बार पढ़, और जब पहुंच इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इसको 40 मिनट ऐसे विजदान, ऐसे दर्द, ऐसी कैफियत कि कोई दुनिया का कोई फर्द मुझे याद न रहे सिवाय उसकी जाते करीमी के, और इसको दोहरा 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 दोहरा, इसको दोहरा। और कहा कि मैंने वो पढ़ना शुरू कर दिया, मैंने पढ़ना शुरू कर दिया। शेख हामिद कूफी कहते हैं कि कूफा में हमारे यहां एक रईस था, और लोग उसके दर से खाते थे, और लोग उसके दर से बहुत लेते थे, और बहुत सखावत चलती थी। और सुना था कि उसके वालिद भी ऐसे रईस थे, और सुना था उसके दादा भी ऐसे रईस थे। और ये बात सुनी थी कि उसके दादा ने कोई अमल किया था, और ऐसा नहीं, दादा के बड़ों ने कोई ऐसा अमल किया था जिसमें अल्लाह से नस्लों के लिए रिस्क और रिस्क के खजाने मनवाए थे। कितने लोग ऐसे हैं, माल दौलत चीजें, ऐसे हालात और गर्दिश में आए कि नामवरी से गुमनामी में चले गए। मुझे याद है कि मैं टाउनशिप में एक बंदे से मिला, ये बात है आज से कोई 27-28 साल पहले कमोबेश। ऐसे छोटा सा कमरा था, और मुख्तसर सी 2-3 कुर्सियां, एक टूटी सी मेज, और कहा कि मैं लाहौर में मेरा सिक्का चलता था, मेरा नाम ये है। नाम मुनासिब नहीं, राजदारी जिंदगी का पहला हिस्सा है, और मेरा नाम ये है, और मेरा अपना जाती जहाज था, और ये माल था, और ये चीज था, और आज मेरा हाल ये है कि अगर मैं दवाई लूंगा तो ये बंदा पैसे देगा जो साथ खड़ा था, मेरे पास दवा के पैसे नहीं हैं। मुझे एक हमारे मुखलिस हैं, वो कहने लगे कि मेरे वालिद जिनके पास जॉब करते थे उनका बहुत बड़ा कारोबार था, उन्होंने उस दौर में 14,000 की गाड़ी ली थी नई, और फिर 16,000 की गाड़ी ली, नई गाड़ी। कितने की? 16,000 की गाड़ी ली। 100 का नोट बांटते थे, सुबह से शाम तक, शाम से सुबह तक लोग लाइन लगा के लेते थे, और जिस दौर में 250 रुपए के 5 मरले जगह मिलती थी, 250 फुट जगह मिलती थी ना, 125 फुट, 125 फुट जगह मिलती, 5 मरले 250 रुपए की, और वो बेचते थे। और फिर एक वक्त ऐसा आया, हर चीज खत्म हो गई। मेरे पास एक ड्राइवर था, वो कहने लगा कि मेरे मालिक हैं जिनके पास पहले मैं काम करता था, उनके हालात आ गए तो मैंने आपके पास आपके ड्राइवरी की। अगर रमजान में कोई बचा हुआ लंगर हो तो उन्हें बुला लूं, आप दे देंगे? तो हम रमजान में मजमा आता तो कोशिश की जाती है कि उनको खाना ताजा खिलाया जाए। तो मैंने कहा ठीक है, कहा कि कुछ पैसे भी हो जाएं। कौन है? कहा कि फलां लाहौर का, नहीं जानते आप? हाँ जानता हूं, इतनी बड़ी सोसाइटी है, बड़ी मालदारों की। कहा ये 28 मुरब्बे जगह उन्हीं की थी,
اور آج سے 40 سال پہلے انہوں نے یہ جگہ بیچی تھی اور اتنے کروڑوں میں اتنے میں بیچی تھی. اب وہ ایک چھوٹے سے مکان میں رہتے ہیں. سب کچھ ختم ہو گیا ہے, سب کچھ ختم ہو گیا ہے, اور ان کے گھر کھانا نہیں ہوتا. اور آپ اگر کھانا دیں گے تو ان کے گھر میں 2-3 وقت اچھا گزر جائے گا. میں اپنی نسلوں کے لیے تمنگری منوا لے, اپنی نسلوں کے لیے رزق منوا لے, اپنی نسلوں کے لیے وسعت منوا لے. تو کہے کہ مال بہت ہے اور نسلوں کے کام آئے گا. مال رکھنا جائز ہے, حلال جائز ہے, لیکن یہ شرط نہیں ہے کہ وہ رہے گا یا نہیں رہے گا. یہ میرے ساتھ چوک ہے, یہاں کرتبہ چوک, یہاں 2 پلازے مجھے ایک بندے نے بتائے, اب اس کے نہیں ہیں. کہا یہ اور یہ اس بندے کا ہے, فلاں نام کے بندے کا, اور اس کا آج کچھ نہیں رہا. اب وہ جس کسائی سے گلبرگ میں ہے, یہاں لاہور میں, جس سے بہت منو گوشت آتا تھا اور بڑے بڑے رئیس دعوتیں پکتی تھی, چپ کر کے جاتا ہے اور وہ کچھ پیسے اس کی مٹھی میں ڈال دیتا ہے اور وہ اس سے زندگی کا گزر بسر ہوتا ہے. میں یہاں لاہور میں فیروز پور روڈ پہ ایک جگہ گیا تو انہوں نے وہ جگہ پہ کھڑے ہو کے دکھایا, وہ سامنے جو بنگلہ ہے, میں نے کہا وہ تو محل ہے. کہہ رہے یہ اس بندے کا ہے, اب ایک کمرہ اس کو ہم نے دیا ہوا ہے اور وہ بنگلہ وہ محل وہاں وہ کھڑکی اس طرف کی بند رکھتا ہے کہ میری نظر اس پہ نہ پڑے. وہ سب کچھ اس سے چھن گیا ہے. سنیں, یاد رکھیں, جو اللہ کے خزانوں سے ملتا ہے وہ تیری جیب سے جا نہیں سکتا. وہ دنیا کی جیبوں اور مالوں سے جو ملتا ہے وہ تیری جیب میں رہ نہیں سکتا. یہ جو عمل ہے نا, نسلوں کے لیے رزق منوانا, برکت منوانا, نسلوں کے لیے, نسلوں کے لیے رزق منوانا, نسلوں کے لیے برکت منوانا, یہ جو عمل ہے, بس اب میں نے آپ کو عرض کیا نا کہ آپ پوچھیں کتنا دن کریں گے, میں نے کہا دل خود بولے گا, من خود بولے گا, اندر خود بولے گا. میں نے آپ کو کچھ واقعات سنائے ہیں, بڑی بڑی ہستیوں کے واقعات, بڑی بڑی ہستیوں کے واقعات. یہ اس میں سعودی عرب مکہ مکرمہ میں ایک جگہ ہے, اس کا نام خالدیہ ہے سوسائٹی. میں وہاں ایک عرب سے ملا, شیخ ابو ترکی اسے کہتے تھے. تو اردو عربی تو مجھے آتی نہیں, بس تھوڑی بہت ایسے شدھ بدھ ہے. تو وہ تھوڑی ہی دیر میں کہتے تھے, ایسے اٹھتے تھے نا, کہتے تھے اللہم ایاک نعبد و ایاک نستعین. میری ان سے چند ملاقاتیں ہیں, بوڑھے تھے, بابے تھے, کہ ان کے بڑے آئے تھے, اصل میں خلافت عثمانیہ تھی تو ان کے بڑے ترکیہ سے آئے تھے, تو پھر مکے میں رہتے رہتے تو وہیں کے ہو گئے. ان کا جو خادم تھا وہ اردو بولنے والا تھا اور انڈیا کا تھا, اس سے میرا تعلق تھا. تو میں نے اس سے پوچھا, میں نے کہا تیرا جو ہے یہ بابا یہ کیوں پڑھتا ہے؟ یہ پتہ نہیں, میں سے پوچھ کیوں پڑھتا ہے. اس نے کہا جلالی بابا ہے تو کہے گا مجھ سے. میں نے کہا میرا کہے. اچھا, وہ میرے اشارے دیکھ رہا تھا تو اس نے عربی سے پوچھا کیا کہتا ہے. اس نے ڈرتے ڈرتے کہا کہ جی آپ یہ کیوں پڑھتے ہیں. تو بڑا خوش ہو گیا, کہنے لگا پہلا بندہ ہے جس نے مجھ سے پوچھا, آج تک کسی نے پوچھا نہیں, پہلا بندہ ہے جس نے مجھے یہ پوچھا ہے. کہا جب ہم چھوٹے تھے ہمارے پاس بہت غربت تھی اور تنگ دستی تھی, تو میرے والد ہمیں بٹھا لیتے تھے اور ہم سورۃ فاتحہ پڑھتے تھے, اور جب پہنچتے تھے نا ایاک نعبد و ایاک نستعین پر, تو پھر اس کو میرے والد کہتے تھے دہراؤ, بہت زیادہ پڑھو, بہت زیادہ پڑھو, بہت زیادہ پڑھو, بہت زیادہ پڑھو. کام پڑھتے تھے, بہت زیادہ پڑھتے تھے, بہت زیادہ پڑھتے تھے. اور کہا میرے والد پھر دعا کرتے تھے اور ہم آمین کہتے تھے, اور میرے والد کہتے تھے چلو مبارک ہو, ہمیں جو ہے اللہ پاک وہ فلاں چیزیں, وہ حلاوے, وہ چیزیں کھلائیں گے. کہہ رہے ابے کو دیکھتے تھے, ابا جی ہمارے پاس تو پیٹ بھر کے روٹی نہیں ہے, آپ کہتے ہیں اللہ وہ کھلائے گا, وہ کھلائے گا. اور ابا ایسے خوش ہو جاتا تھا. کیوں؟ ابے کو یقین تھا کہ سورۃ فاتحہ اس کریم نے قبول کر لی اور میرا کام ہو گیا. وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ. میرے بندے میری ذات پہ بھروسہ کر کے دیکھ,
تو دوستو حضرت طارق محمود صاحب نے بتایا کہ آپ جب بھی سورہ فاتحہ پڑھیں تو 40 منٹ تک ایاک نعبد و ایاک نستعین پڑھتے رہا کریں، اور انہوں نے حضرت صاحب نے یہ بھی بتایا اللہم ایاک نعبد و ایاک نستعین پڑھتے رہا کریں، کیونکہ بزرگ تھے پرانے وہ پڑھتے رہتے تھے، تو یہ بھی آپ بھی پڑھتے رہا کریں، بہت ثواب ہے اس کا، بہت اجر ہے، آپ کے نسلوں تک رزق کی کمی نہیں ہوگی، آپ کے پاس رزق کی کمی نہیں ہوگی، بے حساب رزق حلال ملے گا۔ تو جب بھی سورہ فاتحہ پڑھیں تو ایاک نعبد و ایاک نستعین بار بار پڑھتے جائیں، 40 منٹ تک پڑھیں، جس طرح ویڈیو میں حضرت صاحب نے بتایا۔ تو دوستوں میں امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، مزید اس طرح کے اچھے ویڈیو کلپ دیکھنے کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے، ابھی تک ویڈیو کو لائک شیئر نہیں کیا وہ بھی کر لیں، جو میرے سبسکرائبر ویورز ہیں ان کا اگین شکریہ۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔